نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة القصص ركوع نمبر 8 آيات نمبر 76 إن قارون بشك قارون كانا وہ تھا من قوم موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کی قوم میں سے فبغا پس اس نے سرکشی کی با غین یا بغاوت بھی اسی سے ہے پس اس نے سرکشی کی علیہم اوپر ان کے وَآتَيْنَاهُ اور دیا تھا عطا کیا تھا ہم نے اس کو من الکنوزی خزانوں میں سے کنز کی جمع کنوز ما جو انا بے شک مفاتحو کنجیاں اس کی کنجیاں اس کی فاتحہ کا مطلب کھولنا مفاتح مفاتحہ کھولنے والیاں کنجیاں اس کی لتنوء البتہ وہ تھکا دیتی تھی بالعصبۃ اولی القوتی ساتھ ایک گروہ کو ایک جتھے کو قوت والے ساتھ گروہ یا جتھا قوت والا اذ قال له قومه جب کہا واسطے اس کی قوم نے لا تفرح نہ تم خوش ہو جاؤ فارحا نہ تم پھولو نہ تم اکڑو نہ تم خوش ہو جاؤ ان اللہ بے شک اللہ لا يحب الفارحین نہیں وہ محبت کرتا پھولنے والوں سے اکڑنے والوں سے وابتغی اور تلاش کرو فی ما بیچ جو آتا اللہ الدار الآخرۃ دیا تم کو اللہ نے گھر آخرت کا وَلَا تَنْسَا اور نہ تم بھول جاؤ نون سین یا نَصِيبَ کا مِنَ الدُّنْيَا حصہ تمہارا دنیا میں سے وَأَحْسِن اور احسان کرو كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ طرح جو احسان کیا اللہ نے طرف آپ کے ولا اور نہ تبع الفساد فی الارض تم تلاش کرو اور نہ تم تلاش کرو فساد کو بیچ زمین کے ان اللہ بے شک اللہ لا یحب المفسدین نہیں وہ محبت کرتا فساد کرنے والوں سے قولا اس نے کہا انما بے شک صرف اوتیتہ میں دیا گیا ہوں اس کو علی علم عندی اوپر ایک یا کوئی علم پاس میرے بے شک صرف میں دیا گیا ہوں اس کو کس کو یہ مال اوپر کسی یا ایک علم عندی پاس میرے اولم یعلم کیا اور نہیں وہ جانتا آ کیا وا اور لم نہیں علم وہ جانتا ان اللہ کہ بے شک اللہ قد یقیناً اہلکا اس نے ہلاک کر دیا من قبل ہی پہلے سے اس کے من القرونی بستیوں میں سے قرن کی جمع قرون
من هو اشد منه قوتن, جو وہ, من جو, ہوا وہ, اشدو زیادہ شدید, زیادہ مضبوط, زیادہ سخت, منہ اس سے, قوتن قوت میں, وہ اکثر جمعن اور زیادہ جمعیت میں, جماعت میں, نفری میں, جمعیت میں, ولا یسلو عن ذنوبهم المجرمون اور نہیں وہ پوچھا جائے گا, نہیں وہ سوال کیا جائے گا گناہوں سے ان کے, ان بارے میں ان کے گناہوں کا, کسے, المجرمون سارے کے سارے مجرم. فخرج على قومه پس وہ نکلا, خرجیم پس وہ نکلا, على اوپر, قومه اس کی قوم کے, فی زینتہ بیچ اس کی زینت کے, بیچ اس کی سج دھج آرائش, سجاوٹ, سنگھار. قال الذین, کہا ان لوگوں نے جو, یریدون را واو دال, ارادہ کرتے تھے, وہ چاہتے تھے, الحیات الدنیا, دنیا کی زندگی, یا لیت لنا, ہائے کاش واسطے ہمارے, ہائے کاش, لانا واسطے ہمارے, مثلا مثال, مانند, ما اوتیا قارون, جو دیا گیا قارون, انہو بے شک وہ, لزو حظ عظیم, البتہ حصے والا, نصیب والا, بہت بڑا, البتہ بہت بڑے نصیب یا حصے والا ہے. قال الذین اوتوا العلم, اور کہا ان لوگوں نے جو دیے گئے تھے علم, قال کہا, الذین ان لوگوں نے جو, اوتوا دیے گئے تھے, العلم علم, ویلکم تباہی تمہاری, تباہی بربادی ہلاکت تمہاری, ثواب الدنیا خیر, ثواب بدلہ, ثواب اللہ بدلہ اللہ کا بہتر ہے, ثواب اللہ ثواب بدلہ اللہ کا خیر بہتر ہے, لمن آمنا واسطے یا لیے جو, آمنا ایمان لایا, وعمل صالحا اور اس نے عمل کیے اچھے, ولا یلقاها اور نہیں وہ ڈالا جاتا یا ملاقات کرتا یا وہ ملتا اس کو, الا صابرون مگر صبر کرنے والے. فخسفنا خاسین فا, خسفا کہتے ہیں دھس جانا, بس دھسا دیا ہم نے, بھی ساتھ اس کو, وبدارہ الارض اور ساتھ گھر اس کا, وا اور بھی ساتھ, داری ہی گھر ہی اس کا, کس کا, قارون کا, الارض زمین میں, فما کانا پس نہیں وہ تھا, لہو واسطے اس کے, منفیتن کوئی بھی گرو, ینصرونہ نون صاد را وہ مدد کرتے اس کی, وہ مدد کرتے اس کی, من دون اللہ ہی سے سوائے اللہ کے, وما کان من المنتصرین اور نہیں وہ تھا, مدد کیے جانے والوں میں سے, انتقام لینے والوں میں سے. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس اور وہ ہو گئے وہ لوگ جو تمنا کر رہے تھے, آرزو کر رہے تھے اس کی جگہ, اس کی مکان کی, بلامسی ساتھ کل, اور وہ ہو گئے وہ لوگ جو وہ تمنا کر رہے تھے,
آرزو تمنا خواہش کر رہے تھے اس کے مکان کی اس کی جگہ کی. سات قل یقولونا وہ کہتے تھے وَيْكَعَنَّ اللَّهُ اور وہ اللہ ہے طرح کے بے شک اللہ یبسطو باسین تو وہ دراز کرتا ہے کشادہ کرتا ہے رزقا رزقو لمن یشاء واسطے جس کے وہ چاہتا ہے من عبادہی اس کے بندوں میں سے وَيَقْدِرُ اور وہ اندازے سے دیتا ہے نپا تولا دیتا ہے. لَوْ لَا اگر نہ اَمَّنَّ اللَّهُ عَلَيْنَا یہ کہ احسان کیا ہوتا اللہ نے اوپر ہمارے اگر نہ احسان کیا ہوتا اگر نہ یہ کہ احسان کیا ہوتا اللہ نے اوپر ہمارے لَخَسَفَ بِنَا البتہ دھسا دیتا ساتھ ہم کو. وَيْكَعَنَّهُ گویا مانند طرح کے بے شک وہ لا يُفْلِحُ الْكَافِرُ نہیں وہ فلاح پاتے گویا کاش افسوس طرح کے بے شک وہ لا يُفْلِحُ الْكَافِرُ نہیں وہ فلاح پاتے کافر کفر کرنے والے. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ یہ ٹھکانا ہے یہ گھر ہے آخرت کا. نَجْعَلُهَا ہم بنا دیں گے اس کو ہم نے بنایا ہے یا ہم بنا دیں گے اس کو لِلَّذِينَ لَا يُرُدُونَ واسطے ان لوگوں کے لیے یا واسطے ان لوگوں کے جو لا نہیں یریدونا وہ چاہتے علوان فی الارض ولا فسادن بلندی بڑائی برتری بیچ زمین کے ولا فسادن اور نہ کوئی فساد والعاقبت للمتقین اور انجام واسطے تقویٰ کرنے والوں کے. من جاء بالحسنات جو کوئی لے آئے گا ساتھ بھلائی فلاح پس واسطے اس کے خیر منہا بہتر ہے اس سے ومن جاء بالسیئات اور جو کوئی لے آئے گا ساتھ برائی فلا یجز الذین عاملوا السیئات پس نہیں وہ بدلہ دیا جائے گا پس نہیں وہ بدلہ دیا جائے گا الذین ان لوگوں کو جو عاملو انہوں نے عمل کیا سیئاتی برے الا ما کانو یعملون سوائے جو وہ تھے وہ عمل کرتے. ان اللذی بے شک وہ ذات جس نے یا بے شک وہ شخص جس نے فرض علیک القرآن فرض کیا اوپر تیرے قرآن وہ ذات جس نے فرض کیا مقرر کیا اوپر تمہارے قرآن لَرَادُّكَ البتہ لوٹانے والا ہے پلٹانے والا ہے تجھ کو إِلَى مَعَادٍ طرف میاد کے طرف پہنچانے والے کے لوٹانے والے کے. قُلْ رَبِّ عَلَمُ مَنْ جَاءَ بِالْهُدَى کہہ دیجئے ربی رب میرا عَلَمُ زیادہ جانتا ہے مَنْ جو جَاءَ لے کر آیا بِالْهُدَى ساتھ ہدایت وَمَنْ هُوَ فِي ظَلَالٍ مُبِينٍ اور کون وہ بیچ گمراہی میں کھلم کھلی. وَمَا قُنْتَ اور نہیں آپ تھے تَرْجُو
نہیں تم تھے نہیں آپ تھے آپ امید رکھتے تم امید رکھتے اَيُّلْقَا یہ کہ وہ ڈالا جائے اِلَيْكَ الْكِتَابُ طرف آپ کے کتاب اِلَّا رَحْمَةً مِّن رَبِّكَ مگر یا سوائے ایک رحمت تمہارے رب سے مگر یا سوائے ایک رحمت تمہارے رب سے فَلَا تَكُونَنَّ ظَحِيرًا لِلْكَافِرِينَ پس ہرگز نہ تم ہو جاؤ پس ہرگز نہ تم ہو جاؤ مددگار واسطے پشت پناہ مددگار پشت پناہی کرنے والے لیے واسطے کافروں کے وَلَا يَسُدُّنَّكَ اور ہرگز نہ وہ روکے تم کو سواد دال دال اور ہرگز نہ وہ روکے تم کو ان آیاتی آیات سے اللہ کی بعدا بعد اس جب انزلت وہ اتاری جائیں وہ نازل کی جائیں الہی کا طرف آپ کے وَدْعُو اور آپ پکاریں الٰ ربکا طرف آپ کے رب کے وَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْمُشْرِكِينَ اور نہ آپ ہو جائیں شرک کرنے والوں میں سے وَلَا تَدْعُو اور نہ آپ پکاریں اور نہ تو پکار مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ ساتھ اللہ کے کچھ معبود دوسرے لا الہ الا ہوا نہیں معبود مگر وہ کل شیئن ہالکن ہر ایک چیز ہلاک ہونے والی ہے کل ہر ایک شیئن چیز ہالکن ہلاک ہونے والی ہے الا وجہہ سوائے چہرہ ذات اس کی لہ الحکم واسطے اس کے حکم ہے واسطے اس کے فیصلہ ہے الحکم سارے کا سارا حکم سارے کا سارا فیصلہ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ اور طرف اس کے تم لوٹائے جاؤ گے رَجِيمْ عَيْن صدق اللہ العظیم